جو ہے ہم لوگ ینگ لوائرز اسلام آباد باہر سے جو ہے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم جو ہے ملک ممتاز قادری کا کیس فری آف کاسٹ لڑیں گے اور ان کا بھی لڑیں گے ان کے تمام اہل خانہ کا کیس لڑیں گے جو ان لیگل امپریزنمنٹ میں ہے ہمارا